बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा जी बच्चों, आज हमारा टॉपिक क्या है? एंगर, गुस्सा। इंसान के जो जज्बात होते हैं ना, जैसे ये टॉम्स के जज्बात हैं, ये देखिए क्या कर रहे हैं गुस्से से। उनमें सबसे ज़्यादा वन ऑफ द मोस्ट पोटेंट, बहुत ज़्यादा फोर्सफुल जज्बा जो है वो गुस्सा है। तो ये हमारा एक जनरल, आपको शायद पहले भी कभी किया हो कि जो भी हम चीज़ करते हैं ना किसी प्रॉब्लम को, तो हम देखते हैं कि उस प्रॉब्लम्स के असरात क्या हैं या सिम्टम्स क्या हैं या कैसे नजर आते हैं। जैसे बुखार होता है ना, हम कहते हैं ये उसे टेम्परेचर हो गया, तो कैसे पता चलता है कि ये इमोशन आया हुआ है। ठीक, फिर उस इमोशन के असरात क्या होते हैं, कौन कौन से फल उस पर लगते हैं। ठीक, फिर हमने ये देखना है कि उस इमोशन की असल में रूट कॉज क्या है। जब भी किसी चीज़ को, किसी मसले को सॉल्व करना होता है ना, तो उस मसले के जो ज़ाहिरी असरात होते हैं उससे नहीं सॉल्व होता। मसला सॉल्व होता है उसकी असल रूट कॉज को एड्रेस करने से। तो हम तीनों देखेंगे, ठीक है जी। इमोशंस जितने भी होते हैं ना इंसान की ज़िंदगी में, मसलन गम का भी एक इमोशन है ना, मोहब्बत का भी एक इमोशन है। ये सारे इमोशन कभी भी ऐसे स्टैटिक नहीं रहते, ये ऊपर नीचे होते रहते हैं। ठीक है ना, ज़िंदगी के हालात से ऊपर नीचे होते रहते हैं, ऐसे अप एंड डाउन एंड अप एंड डाउन एंड अप एंड डाउन। तो असल काम ये होता है कि ये एक लिमिट्स में रहें। अगर इस लिमिट से ये निकल गए तो फिर इंसान वो बेहतर इंसान नहीं रहता। समझ आ गई ना? तो हमारी जो पूरा अपना अखलाकियात का लेसन है ना, वो ये है कि हम अपने इमोशंस को अपने दायरे में रखें, कि वो एक लिमिट्स में रहें, जिस लिमिट में अल्लाह और उसका रसूल चाहते हैं, जिस लिमिट से एक पीसफुल मुआशरा बन सकता है। ठीक हो गया? तो अब ये गुस्सा जो है ना, इसकी एक खास कुछ, आपने ये सुबह जो हमने ब्रेनस्टॉर्मिंग की थी मैंने वही लिखी है, लेकिन कुछ चीज़ें जो एक्स्ट्रा लिखी है उस पर फिर मैं तेजी में आऊँगा। हमने क्या कहा था कि गुस्से में क्या होता है, हमारी आवाज़ चेंज हो जाती है, हम और तरीके से चीख के बोलते हैं। बोलने में सबसे घटिया आवाज़ किसकी कही गई है? सौतुल हिमार, गधे की आवाज़। तो हम गधे की तरह हो जाते हैं, हमारे सांस में खराशें आ रही होती हैं, ब्लड प्रेशर हमारा तेज़ हो जाता है, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, हम किसी की बात नहीं सुनते और समझते हैं कि जो कुछ मैं कह रहा हूँ वो मैं सच कह रहा हूँ, बाकी सारे झूठ बोल रहे हैं। समझ आ गई? क्योंकि अकल पे फॉर द टाइम बीइंग एक पर्दा पड़ जाता है। अकल पे फॉर द टाइम बीइंग एक पर्दा पड़ जाता है, और इसलिए इसको कहते हैं कि इट्स अ टेम्परेरी मैडनेस। फॉर द टाइम बीइंग वो उस इंस्टेंस के लिए बंदा पागल होता है असल में। ठीक है, तो वो अपने अकल में नहीं होता। समझ आ गई ना? इंसान के जिस्म में एक सोच समझ के फैसला करने वाली चीज है दिमाग में, उसको कहते हैं कॉर्टेक्स, और एक है फौरी फैसला करने वाली, उसको कहते हैं एमिगडाला। तो ये इसमें एमिगडाला का रोल ज्यादा है, और ये वो केमिकल्स हैं एड्रेनलिन, कॉर्टिसोल जो एंड कैटेकोलामाइन, जो न्यूरोट्रांसमीटर्स और हार्मोन्स हैं जो दिमाग में इतनी तेजी से रश करते हैं कि पूरे ब्लड को तेज कर देते हैं। फिर बंदा तेजी से दिल धड़कता है, उसका ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, और उसको 10,000 और जो उसके रिलेटेड चीज़ें हैं वो। समझ आ गई ना? तो इस हालत में कोई बंदा मिले जो गालिम गलूच कर रहा हो, नुकसान कर रहा हो, अपनी चीज़ें तोड़ रहा हो, तो उसको क्या आप एक अच्छा इंसान समझेंगे? नहीं। तो ये चीज़ें क्यों होती हैं? क्योंकि असल में इंसान दिमागी तौर पर कमज़ोर है। वैसे भी इंसान कमज़ोर है, खुलिकल इंसान दईफ़ा, हमने इंसान को कमज़ोर पैदा किया। ठीक, तो ये हमारी लगातार एफर्ट है। ये मेंटल वीकनेस है, ठीक है ना? ये एक मेंटल वीकनेस है, फीबलनेस है। आता कहां से है ये हमने सुबह किया था। गुस्सा शैतान की तरफ से आता है, और शैतान आग का बना हुआ है। तो ये एक फ्यूरियस जो हम हो जाते हैं ना, ठीक है ना, तो वो असल में वो हमारे अंदर एक हमारा नफ्स जो शैतान ट्रेंड है, वो उसको इस तरह आग लग जाती है कि बस मैं कुछ अभी से कर दूं, फौरी तौर पे मैं बदला लूं और फौरी तौर पे मैं पनिश करूं किसी को। राइट? इसके फिर असरात क्या होते हैं जो इस पे फल लगते हैं? तलाकें हो जाती हैं, मिलियंस ऑफ फैमिलीज गेट डेवस्टेटेड, खून के रिश्तों से लाताल्लुकी हो जाती है, करें, कत्ल तक हो जाते हैं, कई कत्ल होते हैं, हसद होता है, जंगें हो जाती हैं, कौमें की कौमें तबाह हो जाती हैं, हम एक दूसरे की गीबत करना शुरू कर देते हैं, और गीबत की ही एक किस्म चुगली है, चुगली शुरू कर देते हैं, सलाम बंद कर देते हैं। हालांकि हमारे मज़हब में कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि सलाम आप ना करें, बल्कि क़यामत की निशानियों में से लोग गुजरेंगे
اور ایک دوسرے کو نہ جاننے کی وجہ سے سلام نہیں کریں گے. یہ قیامت کی نشانیوں میں سے, یہ آخری دنوں کی نشانی بتائیے. یعنی کہ یہ گھٹیا ترین ایک علامت ہے کہ لوگ گزرتے ہیں تو اسی کو سلام کرتے ہیں جس کو جانتے ہیں, جس کو نہیں جانتے اس کو سلام نہیں کرتے. اٹس ناٹ الاؤڈ, اٹس ناٹ آور سوسائٹی. آور سوسائٹی از کیپ کنیکٹڈ. ٹھیک ہے نا. تو ایک قسم کے ہم شیطان کے ہاتھ میں ایک بال بن جاتے ہیں. شیطان پلیز ود اس لائک اے فٹ بال, بڑا انجوائے کرتا ہے, تو دشمنیاں پیدا ہو جاتی ہیں. تو آپ کو پتہ ہے نا شیطان اس کو اتنا پسند کرتا ہے, خاص طور پہ کس عمل کو شیطان سب سے زیادہ پسند کرتا ہے کہ میاں بیوی میں جدائی کو. شام کو جب شیطان کی بیٹھک ہوتی ہے نا اپنے چیلوں کے درمیان, تو وہ کہتا ہے آپ نے کیا کیا, وہ کہتا ہے میں نے 4 بندے مروائے, آپ نے کیا کیا, میں نے یہ کیا, آپ نے کیا کیا, میں نے جائیداد پہ لڑائی کری. یہ کہتا ہے نا کہ میں نے میاں بیوی میں جدائی کری, واہ شاباش, یو ہیو ڈن دا بیسٹ. کیونکہ اب خون کے رشتے آپس میں دشمنی پہ آئیں گے اور فیملیاں ڈسکنیکٹ ہوں گی. اور ٹھیک ہے نا. ایک بات اچھا, اس جذبے میں اور باقی جذبوں میں جو بڑے لوگ ہیں نا, انہوں نے جو بڑے لوگ مطلب انبیاء کرام کے بعد جو مطلب اس حساب سے فلاسفر سب سے بڑے ہیں, یہ سب سے بڑے ہیں. سوکریٹیز, پلیٹو, ارسطاٹل, سینیکا, ان سب نے غصے کے بارے میں کچھ نہ کچھ لکھا ہے. اور غصے کی ایک بات یہ ہے کہ یہ 0 سے 100 پر بہت جلدی آ جاتا ہے. آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ یار بچوں کی لڑائی پہ انہوں نے ایک دوسرے کو قتل کر دیا, یار اتنی سی چھوٹی سی بات وہ 5 منٹ لیٹ آیا اور اس نے یہ کر دیا. یعنی اس کے جو اثرات ہیں اور اس کا 100% پہ پہنچ جانا ہے یا آگ لگ جانا ہے, وہ اس بات پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا کہ وہ اس کی کاز کیا تھی. آر یو لسننگ؟ کیا نو واٹ آئی ایم سیئنگ از کہ باقی سارے جذبات میں آپ کی چھوٹی سی چیز ہے نا تو اس کو آپ کو خوشی ہوئی, بڑی چیز ہے تو بڑی خوشی ہوئی. غصے کے کیس میں بہت چھوٹی چیز سے معاملہ بہت بڑا بھڑک جاتا ہے. یہ دوسرے جذبات سے اس طرح مختلف ہے. سمجھا گی بات آپ کو؟ کہ بعض اوقات کاز اتنی چھوٹی ہوگی کہ اس نے میری کاپی یہاں سے یہاں وہاں کیوں رکھی ہے, رائٹ, اور اس بات پہ اتنی لمبی سارے گھر کو آگ لگ جائے گی, ایون قتل ہو جائیں گے. جسٹ آپ کہیں کہ اتنے پیٹی ایشو پہ, کیونکہ اس میں شیطان کا رول ہے اور یہ اسپائرل کرتا ہے. آر یو گیٹنگ مائی پوائنٹ؟ یہ دوسرے جذبات سے کیسے مختلف ہے؟ کاز کے میگنیچیوڈ کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ آگے کانسیکوینسز کیا ہوں گے. کاز سم ٹائم از ویری ویری اسمال, ویری ویری پیٹی, بٹ دا کانسیکوینسز آر سو ہیوج اینڈ ڈیزاسٹرس. سمجھا گی؟ دوسری یہ بات یہ ہے کہ اس کی وجہ سے بعض اوقات پورے کا پورا معاشرہ, پوری اسٹریٹ, پوری قوم اس کے چکر میں آ جاتی, پوری آگ لگ جاتی. سمجھا گی نا؟ اب یو ول نیور فائنڈ آؤٹ کہ پوری کی پوری قوم میں خوش ہوئی ہوئی ہے, نو, بٹ یو ول فائنڈ آؤٹ کہ پورے کے پورے لوگ غم و غصے میں ہیں. یہ دو جو کوالٹیز ہیں یہ اس ایموشن میں ہے, باقی کسی میں بھی نہیں ہے. سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات کہ نہیں آ رہی؟ آر یو ود اس جسٹ سٹنگ, ذہنی طور پہ بیٹھے ہوئے ہیں یا جسمانی طور پہ؟ اوکے, ٹھیک. تو اچھا, اب اس کو کسی بھی انسان میں غصہ 0 نہیں ہو سکتا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ ایموشن رکھا ہے. اگر 0 ہوتا تو پھر اس کو کنٹرول کرنے کی کیا بات تھی؟ آپ سمجھے کہ یہ ہمارے ٹیسٹ کے طور پہ ہے. ٹھیک ہے. ارسطاٹل نے اسی لیے کہا ہے کہ غصہ تو ہر آدمی کو آئے گا, لیکن حکمت اور بات اصل میں یہ ہے, ایموشنل انٹیلیجنس یہ ہے کہ کس بندے کو کس وقت کس پر کتنا غصہ کرنا ہے. رائٹ. ارسطاٹل, پلیٹو, میں نے ان کی ایک ایک بات اس لیے تو آپ کو پتہ چلے کہ یہ بڑے لوگ جو ہیں وہ کتنا بڑا سوچتے ہیں. پلیٹو نے کہا تھا کہ آپ جب کسی کو پنش کر رہے ہوتے ہیں وہ غصے کی وجہ سے نہیں کر رہے ہوتے, اور اس کے پاسٹ سن کی وجہ سے نہیں کر رہے ہوتے, فیوچر سن کو روکنے کے لیے کر رہے ہوتے. اس لیے آپ سزا غصے کی حالت میں نہ دیں. یو ہیو ٹو تھنک کیئرفلی کہ میں جو کر رہا ہوں اس سے اگلے گناہ رکیں گے یا اور دشمنیاں بڑھیں گی. سوکریٹیز کا میں آپ کو دن کو بھی شاید بتایا تھا کہ سوکریٹیز نے کہا تھا کہ اپنے ایک نوکر کو کہا تھا کہ میں نے آپ کو مارنا تھا, پنش کرنا تھا, لیکن میں اس لیے نہیں کر رہا, مجھے غصہ آیا ہوا. ہم کیا کرتے ہیں, ہم الٹ کرتے ہیں, مجھے غصہ آیا ہوا میں نے مار دیا تھا. تو وہ کیا کہہ رہے ہیں, نہیں, میں غصے کی حالت میں پنش نہیں کر سکتا, میں جسٹس نہیں کروں گا. I would have punished you if I were not angry. سمجھا گی نا؟ تو یہ بات آپ نے بہت اچھی کوئی کتاب پڑھنی ہو غصے پہ تو سینیکا کی ہے آن اینگر. آپ نے زندگی میں پڑھنی, ایک دفعہ پڑھنی چاہیے. اتنی اچھی کتاب کسی نے نہیں لکھی. اور کچھ ہو جاتے ہیں نا ویری ویری کلاسیکل, جیسے آپ نے فلاسفی پہ پڑھنا ہو, اڈ, ایگو, فلانا کے کانسیپٹ آف پلیٹو از دا کلاسیکل. تو ٹھیک ہے, یہ باتیں ہمیں پتہ چل گئی کہ مینٹل ویکنیس, اس کے یہ اثرات ہیں, اور بالکل ہی بندہ گدھا بن جاتا ہے فار دا ٹائم بینگ. وی نیڈ ٹو کنٹرول آور ایموشنز, دس اینڈ دس اینڈ دس. اب ہم اس کا
نیکسٹ پارٹ 2 میں دیکھیں گے کہ ہمارا مذہب اس کی کیا چیزیں بتاتا ہے اور کیا سلوشن بتاتا ہے. اینڈ دیر از نو بیٹر سلوشن دین دا سلوشن آف دیز تھنگز. یہ اخلاق کی بات ہے نا, اخلاق سیکھیں. تو غصے کے معاملے میں ہم کیا اخلاق سیکھیں گے؟ ویل کم بیک ٹو دیٹ.